پرچم حضرت عباس کی اہمیت جانتے ہیں آپ؟ یہ علم، بعض حضرات ہم میں سے اب پیدا ہو گئے ہیں جو اب اس علم کی اہمیت کو اتنا نہیں سمجھتے جتنا سمجھنا چاہیے. یہ علم علم اسلام ہے، یہ علم علم توحید ہے، یہ علم علم علوی ہے، علم محمدی، علم حسنی، علم حسینی، مگر آج اب یہ علم عباس کہلاتا ہے. اس کی ایک وجہ ہے، بڑی تاریخی وجہ ہے، بڑی جنوین وجہ ہے، بڑی جنوین وجہ ہے. علم کے برکات تو میں کیا عرض کروں، علم کے برکات میں کیا عرض کر سکتا ہوں، وہ ایک مستقل مجلس ہو جائے گی الگ. یہ تو درمیان میں جملہ معترضہ آتا جا رہا ہے اور میں کہتا جا رہا ہوں. علم کی برکتیں بہت ہیں، لیکن ایک چیز جو تازہ آپ نے دیکھی ہوگی، روز عاشورہ اتنا بڑا حادثہ ہوا، ایک بھی علم سرنگو نہیں ہوا. دیکھا، ایک بھی علم سرنگو نہیں ہوا. آزاداروں کے ہاتھ کٹ گئے، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، مگر ایک بھی علم سرنگو نہیں ہوا. اور ایک بھی جو بھی اس علم کے زیر سایہ تھا، یہ سب خطا کار لوگ ہیں، گناہگار لوگ ہیں، خاکی ہیں، خاطی ہیں، عام لوگ ہیں، جاہل ہیں، بے عمل ہیں، مگر زیر سایہ عباس آنے کے بعد ایک فرد نے فرار نہیں کیا. کسی نے بھاگتے ہوئے دیکھا؟ کسی کو بھاگتے ہوئے دیکھا؟ یہ کس کا کرشمہ ہے؟ ہمارے اندر یہ طاقت ہے؟ ہم میں یہ طاقت ہے، یہ حوصلہ ہے؟ نہیں، کچھ نہیں ہے ہم میں. یہ صرف پرچم عباس کی ہوا میں یہ تاثیر ہے. کوئی نہیں فرار کر کے گیا کہیں، اتنا بڑا بلاسٹ ہوا، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، پھر لوگ یا حسین یا حسین کہتے ہوئے آگے بڑھتے چلے، آگے پورے سکون سے، وقار سے، وقار کے ساتھ بڑھتے چلے. یہ ہے علم عباس. لیکن اصل جو اس نقطے کی طرف توجہ دلا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ کیوں اب اسے علم عباس کہتے ہیں؟ جب تک یہ حضور کے ہاتھوں میں رہا، یعنی حضور کے زمانے میں حضور کا جو بھی پرچم بردار رہا، اور زیادہ تر حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام رہا تھا، اس قرآن گواہ ہے، تاریخ گواہ ہے، حدیث گواہ ہے، اس علم کے نیچے مومن بھی تھے، مسلم بھی تھے، منافق بھی تھے. تاریخ گواہ ہے. وہ بھی تھے جو ثابت قدم رہنے والے تھے، وہ بھی تھے جو فرار کر جانے والے تھے. بعد پیغمبر دور حضرت علی علیہ السلام میں بھی اس پرچم کے نیچے مخلص باوفا بھی تھے، غیر مخلص منافق بھی تھے. یہاں تک کہ اسی پرچم کے نیچے سے خوارج نکل کے چلے گئے تھے نا. مگر جب یہ پرچم عباس کے ہاتھوں میں آیا، پوری تاریخ اسلام بلکہ تاریخ انسانیت کا وہ مخلص مجمع اس کے نیچے آیا ہے کہ جس کے اخلاص میں، کمال ایمان میں، کمال وفا میں کسی شبہ کی گنجائش نہیں ہے. وہ 72 کا مجمع. اس لیے اب یہ اسلام کا عالم، مصطفیٰ کا عالم، علی کا عالم قیامت تک عالم عباس کہلائے گا.